बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बिगड़े मसूद हूँ। आज के इस व्लॉग में मैं बात करूँगा मणिपुर में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में क्या हो रहा है, वहाँ पर जो मज़ालिम हो रहे हैं कुकीज़ के साथ, उनके वजूहात क्या हैं और आजकल की प्रेजेंट वहाँ पे सिचुएशन क्या है। नॉर्थ ईस्ट इंडिया जो है वहाँ पे 7 स्टेट्स हैं और ये एक लिंक करते हैं विद मेन लैंड इंडिया से। एक सिलीगुड़ी कॉरिडोर है, ये एक बहुत नैरो से स्ट्रिप है जिसके थ्रू यहाँ से कांटेक्ट है विद मेन लैंड। अगर ये चाइना आके इसको काट देता है तो ये स्टेटें वैसे भी अलग हो जाएंगी। इन 7 स्टेट्स में, जिससे मैंने कहा, इनको 7 स्टेट कहा जाता है। उन सब स्टेट्स में इंसर्जेंसी है और हर एक की कोशिश है वो यहाँ से इंडिया से आज़ादी हासिल करें। और फिर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये मंगोल नस्ल के कौम लोग हैं। इनके अपीयरेंस से यू कैन मेक आउट कि ये मंगोल नस्ल के लोग हैं और वो अपने आप को बाकी इंडिया से डिफरेंट समझते हैं। यहाँ मेजॉरिटी पॉपुलेशन क्रिश्चियंस की है, मुसलमानों की है और हिंदू भी वो हैं जो डिफरेंट बिलीफ्स के, जो मेन लैंड इंडिया से दे आर टोटली डिफरेंट। और यहाँ की पॉपुलेशन कोई 35 लाख है और उस 35 लाख पॉपुलेशन में 90% लोग हैं जो पहाड़ों पे रहते हैं, 10% लोग हैं जो मैदान है, मैदानी इलाका है, वो इम्फाल वैली जिसे कहते हैं। एंड इम्फाल इज़ द कैपिटल ऑफ मणिपुर आल्सो। और फिर यहाँ पे जो मैतीस हैं वो तकरीबन 53% है। मैतीस जो कबीला यहाँ पे है वो हिंदू है और इसमें कुछ मुसलमान भी शामिल है, वो 53% हैं। और जो कुकीज़ हैं दे आर 47% के करीब हैं, वो सारे क्रिश्चियंस हैं। और जिस तरह बाकी मुसलमान डिफरेंट किस्म के कास्ट इसमें शामिल हैं। अगर इसकी तारीख देखे जाए मणिपुर की तो ये पहले से ही इंडिपेंडेंट थे। तो 1891 में ब्रिटिशर्स ने इनको एनेक्स किया, बट दे इंश्योर द इंडिपेंडेंस, या इसको एक इनके इंडिपेंडेंट स्टेटस को उन्होंने मेंटेन रखा। जब पार्टीशन इंडिया का हुआ तो उसमें ये एक इंडिपेंडेंट स्टेट बनी हुई थी, लेकिन 15 अक्टूबर 1949 को इंडिया ने अपनी फ़ौज भेज के इसको इलाके को, जिस तरह बाकी सिक्किम वगैरह पर उन्होंने कब्ज़ा किया था, इस पर भी उन्होंने इस पर कब्ज़ा किया। और इसके साथ साथ उस दिन से, जब से 1949 से यहाँ से इंसर्जेंसी स्टार्ट हो रही है वहाँ से आज़ादी के लिए। नेहरू ने 1953 में इस मणिपुर का एक बड़ा पोर्शन था, इसको कबा वैली कहते हैं, उन्होंने म्यांमार को दिया था। आज भी इस बड़ी साइजेबल पॉपुलेशन जो कुकीज़ की है, क्रिश्चियंस की, वो म्यांमार में है। 1972 में इसको, मणिपुर को इंडियन यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था। मैंने कुकीज़ जिस तरह बात की थी, ये एक ट्राइब है जो पहाड़ों पे रहते हैं, ये सारे क्रिश्चियंस हैं और बीइंग शेड्यूल्ड ट्राइब इनको कुछ यहाँ पे प्रिविलेजेस हैं। यहाँ पे मतलब जॉब्स में प्रिविलेज है, एडमिशन्स में, और इस तरीके से स्पेशल एक किस्म का उनका स्टेटस है, इनकी रिज़र्व सीट्स हैं। और ये बेसिकली लोग हैं कि आज से कोई 200 ईयर्स पहले माइग्रेट करके बर्मा से स्पेशली आके यहाँ पे सेटल हुए थे। फिर इसके अलावा नागास हैं, मैतीस मैंने बताया था, वो मैदान में, प्लेन्स में रहते हैं, वो मेजॉरिटी हिंदूस हैं। और फिर ये हुआ कि जब यहाँ पे इंसर्जेंसी स्टार्ट हुई तो यहाँ पे तकरीबन 1 लाख के करीब इंडियन आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्सेस की यहाँ पे डिप्लॉयमेंट है। और यहाँ पे आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट के तहत यहाँ पे बड़े वसी पावर्स हैं और यहाँ पे अकॉर्डिंगली आर्मी यहाँ पे ऑपरेट कर रही है। एक बड़ा इम्पॉर्टेंट और यूनिक किस्म का वाक़या हुआ था, दैट वाज ऑन 15 जून 2004। आसाम राइफल्स के हेडक्वार्टर के बाहर 12 ख़वातीन नेकेड होकर उन्होंने वहाँ पे प्रोटेस्ट किया था और उन्होंने बैनर्स उठा रखे थे। उन्होंने कहा था इंडियन आर्मी कम एंड रेप अस, क्योंकि इंडियन आर्मी वहाँ पे ऐसा कर रही थी। और ये आप गूगल करेंगे तो यू विल गेट द डिटेल्स, और मैंने इस पर काफ़ी दफ़ा ट्वीट भी किया, आप उसमें भी ये देख सकते हैं। और इसके बाद ये हुआ कि अक्टूबर 2019 में जब कश्मीर में उन्होंने आर्टिकल 370 ख़त्म कर दिया था, तो जो कुकीज़ जो बाहर थे, लंदन में बैठे हुए थे, उन्होंने एक गवर्नमेंट इस्टेब्लिश की इन एग्ज़ाइल। तो एक गवर्नमेंट अभी भी वहाँ पे रन कर रही है। अब ऐसा हुआ कि प्रेजेंट सिचुएशन कैसे डेवलप हुई।
میتیز نے ایک پٹیشن دائر کی منی پور ہائی کورٹ میں، اور ایک سنگل بینچ نے یہ پٹیشن سنی. انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں بھی وہ سٹیٹس دیا جائے جو کوکیز کو ہیں، اور اکارڈنگلی اس ون بینچ ہائی کورٹ نے ان کو ایکسیپٹ کر لیا اور ان کو ایک سٹیٹس دی کہ ایٹ پار ود دی کوکیز. اب کوکیز نے پروٹیسٹ یہ شروع کر دیا، جو ان کا رائٹ بنتا تھا، اب یہ میجارٹی میں ہیں، ہندو ہیں، تو جو ان کا حق بنتا تھا ان کی وجہ سے وہ بھی ضائع ہو جائے گا. اس پہ پروٹیسٹ سٹارٹ ہوا اور وچ لیڈ ٹو دی وائلنس، اور یہ 3 مئی سے یہ چیزیں سٹارٹ ہوئی. اور ابھی اس کے بعد یہ ہے کہ تھاؤزنڈس کے حساب سے جو چرچز تھے، میرا خیال میں اباؤٹ 400 بتایا جاتا ہے، میرا خیال میں یا اس کے زیادہ اسٹرینتھ ہے، چرچز کو انہوں نے جلا دیا کہ اباؤٹ 200 مارے جا چکے ہیں. میجارٹی آلموسٹ 80% وہ جو ہے کوکیز ہیں. گھروں کو کوکیز کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے، کیونکہ پولیس اور لا انفورسمنٹ ایجنسی جو منی پور میں ہیں دے آر میتیز موسٹلی وہ ہیں. پھر جو باہر سے پیراملٹری فورسز آرمی گئی ہیں وہ دے آر آلسو اکارڈنگ ٹو کوکیز وہ بائسڈ ہیں، دے آر سپورٹنگ دی میتیز جو ہیں ان کو کر رہے ہیں. اب بیسیکلی جو وہاں پہ جو ایک سول وار لائک سچویشن ہے، دس از اے وار بٹوین کوکیز اینڈ دی میتیز، یا سمجھ لیں کرسچنز اینڈ ہندوز کے ساتھ وہاں پہ ہو رہا ہے. اور ایک قسم کے وہاں پہ فری ہینڈ دیا گیا ہے، جس طریقے سے گجرات میں مسلمانوں کے ساتھ ہوا جب گورنمنٹ اس میں شامل تھی، اور فری ہینڈ دیا گیا سنگھ پریوار کو کہ مسلمانوں کو سبق سکھایا جائے، اور اکارڈنگلی آپ کو پتہ ہے کہ ہزاروں مسلمانوں کو وہاں پہ مارا گیا تھا. اور اسی طریقے سے یہاں پہ ابھی جو ہو رہا ہے. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ پنجاب میں سکھوں کے ساتھ جو ہوا ہے وہی سلسلہ تھا، وہاں پہ سکھوں کی جینوسائڈ ہوئی. دلی میں اندرا گاندھی کے اسیسینیشن کے بعد سکھوں کے جو جینوسائڈ ہوا. اور اس کے بعد ریسنٹلی دلی میں جب وہ جو امینڈمنٹ لاز وہ لے کے آئے تھے، جس میں انہوں نے کیب والا کنسپٹ دیا تھا، سٹیزن امینڈمنٹ بلز وغیرہ تھے، اس دوران میں مسلمان جو تھے وہ ریسیونگ اینڈ پہ تھے. ایک جو کتاب ہے وی آور نیشن ہوڈ ڈیفائنڈ ہے، اور اس کو کہا جاتا ہے بائبل آف RSS. اس میں لکھا گیا ہے کہ مسلمز آر نمبر 1 تھریٹ اینڈ کرسچنز آر نمبر 2 تھریٹ. سو مسلمانوں کو تو آلریڈی جنہوں نے جو کرنا تھا گجرات میں کرنا تھا، انڈیا میں ابھی بھی جو سب کچھ لنچنگ ہو رہی ہے، جو مار داڑ ہو رہی ہے، دلی میں جو کچھ ہوا، جموں اینڈ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے، اور تو اس کے بعد اب کرسچنز کی باری آئی ہے. پہلے کرسچنز کے مین لینڈ میں بھی مسئلے تھے، اب جو نارتھ ایسٹ میں کرسچن میجارٹی میں ہے وہاں بھی ان کو سبق سکھایا جا رہا ہے. اور جس طریقے سے ان کی بائبل ہے یا کتاب میں لکھا گیا ہے مسلمان نمبر 1 دشمن ہے، کرسچن نمبر 2 ہے، تو اکارڈنگلی وہاں پہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں. ریپ کے کیسز آ رہے ہیں، مولسٹیشن کے کیسز ہیں. اور اب ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا جو بڑا مشہور ایک واقعہ ہوا جس میں 2 کوکی خواتین کو نیکڈ کرا کے دے ور پریڈڈ، ان کو ننگا گھمایا گیا اینڈ دے ور ریپڈ. اور انفارچونیٹلی جو بڑے ڈیموکریسی کہتے ہیں، بڑے دعوے ہیں، وہاں پہ پتہ چلا کہ آپ اپنے جو مائنارٹی سے ان کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں، اور دیٹ ٹو وہ خواتین کے ساتھ جو کچھ ہوا. گورنمنٹ آف انڈیا نے جب یہ مسائل ہوئے تو وہاں پہ آرٹیکل 355 کو امپوز کیا ہے. اس کے مطابق یہ ہے دی اسٹیٹ گورنمنٹ یا اسٹیٹ جو تھی دی رسپانسبلٹی دیٹ ہیز بین ٹیکن اوور بائی دی جو ہے سینٹر ہے اس نے لے لیے ہیں. اب امپلیکیشنز کیا ہوگی؟ جس طرح میں نے بات کی ہے یہاں پہ لوگ بڑے ڈیفرنٹ ہیں، مانگولائٹ ہیں، کرسچنس ہیں. اب اس سے یہ ہو کہ باقی اسٹیٹ ہے، ناگالینڈ ہے تو میجارٹی کرسچن اسٹیٹ ہے، باقی اسٹیٹ میں بھی کرسچنز ہیں، تو وہاں پہ بھی ریزنٹمنٹ ہو رہی ہے، اور وہاں پہ ابھی ریفیوجیز جا رہے ہیں. تو ایک سچویشن ہے، تو دیر از اے سچویشن ڈیولپنگ ان نارتھ ایسٹ انڈیا میں کہ سبسیکوینٹلی جو وہاں پہ ایک وہ ڈبیکل ایک جو انڈیا کے لیے واٹر لو ثابت ہو سکتا ہے یہ ریجن، کیونکہ وہاں پہ کرسچن کے ساتھ جو ہو رہا تو وہ یونائٹڈ ابھی جب کھڑے ہوں گے وہاں پہ تو پھر ان کو لوگ سنبھالنا بہت مشکل ہوگا. آلریڈی چائنا کے ساتھ وہاں پہ مسائل ہیں، اروناچل پردیش بھی یہیں پہ ہے، تو حالات انڈیا کے ہاتھ سے یہاں سے نکل سکتے ہیں.
اور اس کے ساتھ ساتھ جس سے میں نے بتایا باقی اسٹیٹس بھی اس کی لڑائی میں شامل ہو سکتے ہیں، جہاں پہ کیونکہ اٹ ہیز بیکم اے کرسچن اینڈ ہندوز وار، باقی کرسچنس کی مدد کے لیے تیاری کر رہے ہیں، ہندوز کی مدد کے لیے تیاری کر رہے ہیں. تو اس کا یہ ہے کہ اس کا جو الٹیمیٹ جو امپلیکیشنز ہوں گی، انڈیا میں لوز دی نارتھ ایسٹ ریجن، جو 7 اسٹیٹیں ان کے ہاتھ سے نکل سکتی ہیں جس طریقے سے یہ مظالم وہاں پہ کر رہے ہیں. وی لاگ رکھنے کا شکریہ. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.